الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي. أنت تطلع بيننا في الكواكب كالبدور بل واشرف منه يا سيدي خير النبي. أنت أم أبو ما رأينا فيهما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي. أنت منجينا غدا. इंशाल्लाह वाक़या पेश करने के लिए मैं इफ़त आयशा तशरीफ़ लाए स्टेज पर. सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मैं मदरसा हिदायत इस्लाम की अव्वल जमात की तालिबे इल्म हूँ. मेरा नाम इफ़त आयशा शेख जमील है. हुजूर अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम एक मर्तबा जंगल से गुजर रहे थे कि एक आवाज़ आई, या रसूल अल्लाह मेरी इमदाद फरमाए. रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि एक हिरनी जाल में फंसी है और मुझे आवाज़ दे रही है. हिरनी सरकार ने फरमाया क्या बात है. हिरनी ने अर्ज किया, आका मेरे दो छोटे छोटे बच्चे हैं, मुझे रिहा कर दीजिए, मैं बच्चों को दूध पिलाकर जल्द वापस आऊंगी. हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तू ऐसा करेगी. हिरनी ने अर्ज किया, आका आपके साथ अहद करके कौन बेवफाई करेगा. हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उसे खोल दिया. यहूदी आया और कहने लगा, आपने मेरा शिकार क्यों छोड़ दिया. हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हिरनी बच्चों को दूध पिलाकर जल्द वापस आएगी. यहूदी ने कहा, कैसी बात करते हैं आप. यहूदी ने कहा, कैसी बात करते हैं आप. घमंड से निकला हुआ तीर वापस आ सकता है, गया हुआ शिकार कैसे वापस आएगा. आपने फरमाया कि वो अल्लाह के रसूल के साथ वादा करके गई है, ज़रूर वापस आएगी, तो मैं ईमान लाऊंगा. हुजूर पर नूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो देखो अपने दोनों बच्चों को अपने साथ ले चली आ रही है. आते ही अपना सर हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के कदमों में रख दिया. हिरनी का सर झुका, साथ ही साथ यहूदी का दिल भी झुक गया और पढ़ लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह. हिरनी और अपने बच्चों के साथ मस्त में उछलती फिरती और कहती, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह. सुभान अल्लाह. इंशाअल्लाह बयान के लिए मैं खान अशना असलम को आवाज़ देना चाहूँगी कि वो आए और अपने खूबसूरत अंदाज में बयान पेश करे. सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम. अम्मा बाद. फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. मेरे मोहतरम उस्ताद इकराम और मेरे अज़ीज़ साथियों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. आज मुझे जिस मौजू पर लब कुशाई करने का शर्फ हासिल हुआ है, इसका नाम है कलमा तैयब. सामीन इकराम, कलमा तैयब इस्लाम में दाखिल होने का एक ख़ास दरवाज़ा है. जो शख्स कुफ्र से इस्लाम में और शिर्क से तौहीद में दाखिल होना चाहता है, अगर वही कलमा सच्चे दिल से पढ़ ले तो वो मुसलमान हो जाएगा. इस मुबारक कलमे के दो हिस्से हैं. पहला हिस्सा ला इलाहा इल्लल्लाह और दूसरा हिस्सा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह.
سامعین اکرام، پہلے حصے میں اگر 4 کے 4 لفظ ہیں لیکن اس میں پورے دن کی ترجمانی موجود ہے، اور اس لا الہ الا اللہ کے اصلی اور حقیقی معنی مفہوم اگر ہمیں سمجھ آ جائے تو ہم ہر قسم کے شرک سے محفوظ ہو جائیں گے اور ہمارا ایمان مضبوط ہو جائے گا۔ اور اس لا الہ الا اللہ کے معنی ہے نہیں ہے کوئی معبود مگر صرف ایک اللہ۔ عزیز ساتھیو، یہ وہی کلمہ ہے جس کی دعوت کم و بیش 1,24,000 انبیاء علیہ السلام دیتے آ رہے ہیں، اپنی قوم کو اس کلمے کی طرف بلاتے آ رہے ہیں۔ چنانچہ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تک اس کلمے کی دعوت دی، اسی طرح حضرت ہود علیہ السلام نے بھی اس کلمے کی دعوت دی، حضرت ادریس علیہ السلام نے بھی اس کلمے کی دعوت دی، حضرت اسحاق علیہ السلام نے اس کلمے کی دعوت دی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کلمے کی دعوت دی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی اس کلمے کی دعوت دی، اور آخر میں میرے اور آپ کے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کلمے کی دعوت دی اور فرمایا یا ایھا الناس اقولوا لا الہ الا اللہ تفلیحوا، اے لوگو لا الہ الا اللہ کی گواہی دو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ معلوم ہوا کہ تمام انبیاء کرام اس کلمے پر بہت محنت فرماتے رہے، اس بات کی طرف راغب کرتے رہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی خالق نہیں، اللہ کے سوا کوئی نظر و نیاز و منت کے حقدار نہیں۔ سامعین اکرام، اس کلمہ توحید دعوت کے نتیجے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مصائب کے باہر برداشت کیے، داندن مبارک شہید کرائے، جسم اطہر زخمی کرائے، گھر بار چھوڑ دیا مگر کلمہ نہیں چھوڑا، صحابہ کرام لہو لہان ہو گئے مگر کلمہ نہیں چھوڑا، اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لہو لہان ہو گئے مگر کلمہ نہیں چھوڑا، حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نیزہ مار کر شہید کر دیا گیا مگر کلمہ نہیں چھوڑا، حضرت حذیفہ تیمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابلتے ہوئے پانی میں ڈالا گیا مگر کلمہ نہیں چھوڑا۔ سامعین اکرام، آخر کیوں نہیں چھوڑا؟ آخر کیوں نہیں چھوڑا؟ اس لیے کہ کلمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دستور تھا، اس لیے کہ کلمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا منشور تھا۔ سامعین اکرام، کلمے کا دوسرا حصہ محمد الرسول اللہ یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ کلمہ طیب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بغیر مکمل ہی نہیں ہو سکتا، دین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بغیر کامل ہی نہیں ہو سکتا، اسلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بغیر کامل ہی نہیں ہو سکتا، بلکہ میں تو یہ کہتی ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت دین کی ضامین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اسلام کی ضامین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت عدل و انصاف کی ضامین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔